बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 19 नवंबर है और मंगल का दिन है। बहुत सारे सवालात ज़ारा कत्ल केस को लेकर आप लोग मुझसे करते हैं। मेरी कोशिश होती है कि वहाँ पर मौजूद जो सहाफ़ी दोस्त हैं, जो इनकी फैमिली के लोग हैं, वो इस हवाले से क्या मौक़िफ़ रखते हैं, पूछता हूँ, पता करता हूँ, फिर उसके बाद आप तक जो है वो ज़रूर पहुँचाता हूँ। सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर कदीर क्यों खामोश है, कदीर क्या समझता है ज़ारा के कत्ल को लेकर और अपनी फैमिली वालों के साथ क्या बात कर रहा है इस कत्ल को लेकर। आज की इस वीडियो में कदीर जो समझता है, कदीर अपनी माँ के हवाले से जो पॉइंट ऑफ व्यू रखता है, कदीर इन कातलों के हवाले से जो पॉइंट ऑफ व्यू रखता है, कदीर क्या समझता है कि वो कौन सी वजूहात थी जिसकी वजह से ज़ारा को कत्ल किया गया, फैमिली वाले क्या समझ रहे हैं कि इस कत्ल में मरकज़ी किरदार असल में कौन है और उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है। आज की इस वीडियो में जो है वो चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। बहरहाल जी, जैसे आप अक्सर मुझसे पूछते रहते हैं कि जी ज़ारा को तो कत्ल कर दिया गया, मेरी कल की वीडियो के नीचे, मेरी उससे पहले वीडियो के नीचे लोगों ने कमेंट किया होता है कि उसका जो क्योंकि प्रेग्नेंट थी उसका बच्चा वो कहाँ है, 7 माह की हामला थी। अल्लाह ताला बेहतर जानता है। उसकी फैमिली वाले कंफर्म करते हैं कि जी वो 7 माह की नहीं, इससे कम, लेकिन वो प्रेग्नेंट ज़रूर थी। कुछ 2, 3, 4 माह का कह रहे हैं कि इतने अरसे की प्रेग्नेंट थी। ज़ाहिर है आप सब लोगों को अंदाज़ा है कि इतने अरसे का जो बच्चा होता है वो उस शेप में तो आ चुका होता है, बट इतना वो नहीं होता, मैच्योर नहीं होता। और दूसरा ये है कि उसको जिस तरीके से कत्ल किया गया है, जिन लोगों ने उसकी बॉडी देखी है, उनसे आप पूछें तो अल्लाह माफ़ करे, इन्होंने एक एक जोड़ अलग किया है। मतलब अगर हाथ है तो वो कलाई से और फिर कोहनी से और फिर इधर से और इस तरह करके टुकड़े किया गया है। मैं तो जब वहाँ सुनता हूँ, रिपोर्टरों से बात होती है, फैमिली वाले ये बताते हैं जिन्होंने बॉडी देखी है कि 25 पीसेस तकरीबन किए गए हैं बॉडी के। बड़ी ब्रूटल, अल्लाह माफ़ करे। तो बहरहाल जी ये सूरत हाल है। अब उसमें बच्चा बेचारा कहाँ रह गया होगा, ख़ुद बताएं ना। और अगर था भी सही तो ज़ाहिर है बॉडी इन्होंने फेंक दी थी। अल्लाह ताला जो है वो अल्लाह लानत करे इनके ऊपर, अल्लाह इनको जो है मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। ये सारी सूरत हाल थी। बहरहाल अब मैं आता हूँ असल जो मामला जिसकी वजह से मैं आपके जो सवालात थे कि कदीर क्या समझता है और कदीर क्या मामला है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बहुत क्लियर बता दूँ, वो ये है कि ये जो ज़ारा थी इसके हवाले से फैमिली वाले ये कहते हैं बड़ी कम गो खामोश तबीयत की सीरियस तरह की लड़की थी। 6 महीने यहाँ रहती थी, 6 महीने कदीर के पास होती थी, आती जाती रहती थी। इसका वहाँ पे परमानेंट रिहाइश नहीं थी। कदीर इसे मोहब्बत करता था। अनफॉर्चुनेटली इसकी शादी के तकरीबन कोई बताया जा रहा है, जो मुझे अब पता चला है कि वो जो है इसकी शादी के कुछ ही अरसे के बाद जो है इसकी वालदा का इंतकाल हो गया था। तकरीबन 10 माह के बाद, इसकी शादी के 10 माह बाद इसकी वालदा का इंतकाल हो तो ये बिल्कुल खामोश हो गई और उससे भी ज़्यादा सीरियस हो गई और बहुत ज़्यादा। ज़ाहिर है माँ हस्ती ही ऐसी है। तो ये सारी सूरत हाल थी। अब जो फैमिली वाले समझते हैं, असल पॉइंट पे आऊँ, वो ये समझते हैं कि इस कत्ल का जो मरकज़ी किरदार है वो सास नहीं है, बल्कि इनकी जो नंद है यास्मीन वो है। ये फैमिली का पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने रख रहा हूँ। वो ये कहते हैं कि ठीक है, सास ने साथ दिया है, सास ने जो कुछ किया है, सास की रंजिश ज़रूर थी। मामला सिर्फ जो है वो मामला भी असल क्या था वो भी जो कदीर ने फैमिली वालों को बताया वो भी आपके सामने रख देता हूँ। कदीर समेत फैमिली वाले ये समझते हैं कि इस कत्ल में जो इन्वॉल्व है वो यास्मीन ज़्यादा है, जो इसकी नंद थी, जो इनके घर में रहती थी। वो इसको एक आँख भी पसंद नहीं करती थी। मामला सिर्फ हसद और जलन का था। वो ये समझती थी कि जिस दिन से ये हमारे घर आई है हमारे भाई ने, क्योंकि ये 5 बहनें हैं जो अभी मौजूद हैं और एक भाई है, तो ज़ाहिर बात है सारा करता धरता वो एक था। पैसे ये डायरेक्ट या ज़ारा को ही भेजता था और ज़ारा ही आगे इनकी माँ को और सबको देती, तो ये वाला मामला था। कदीर क्या कहता है? कदीर ने जो फैमिली को बताया आपके सामने रख देता हूँ। कदीर ये कहता है कि मेरी बीवी के पास 15 तोले जेवर था। ये कदीर कह रहा है 15 तोले जेवर। आज आप हिसाब लगाएं, 2,50,000 का तोला भी लगाएं, 22 करात वाला तकरीबन जो है 37 लाख रुपए बनते हैं। 15 तोले जेवर उसकी बीवी के पास। ये कदीर की बात आपको बता रहा हूँ। दूसरा वो कहता है मेरी बीवी के पास 15,000 रियाल थे, यानी तकरीबन हिसाब लगाएं आज का तो 74 तकरीबन 11 लाख रुपए बनते हैं। 37 लाख वो, 11 लाख यो, और 7 कदीर अब फैमिली वालों को ये बता रहा है। ज़ाहिर है वो फैमिली वालों से तो बात करता है ना, अगर मीडिया से नहीं कर रहा तो घर में तो है, बात तो कर रहा है ना। 7 वो फैमिली वालों को ये बता रहे हैं कि मेरी बीवी के पास नगद, जब वो मैं यहाँ पे मेरी उससे बात होती थी मुझे बताती थी 10 से 11 लाख रुपए नगद थे। हिसाब लगाएं तकरीबन 37, 11 अगर कर लें 48 और 10, 11 और कर लें 58, 60 लाख रुपए, 61 लाख रुपए की मालियत की ज़ारा के पास चीज़ें, नगदी और ये चीज़ें थीं।
مرڈر کے بعد وہ ساری چیزیں موجود نہیں ہیں. پولیس بھی جب پوچھ رہی ہے یاسمین سے, سغرا وغیرہ سے, اور جو گھر پہ موجود خواتین و مرد تھے حضرات, ان سے جب پوچھتی ہے کہ یہ پیسے کہاں ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے. ایک تو یہ کیس ہے کہ یہ 50-60 لاکھ روپے کا معاملہ تھا اور یہ اس کو ہتھیانا چاہتے تھے. انہوں نے پہلے یہ ڈرامہ کیا کہ بھاگ گئی, اور پھر اس کے بعد اس کا مرڈر والی جو معاملہ کھلا ہے وہ اب جو قدیر یہ سمجھتا ہے, قدیر نے جو فیملی کو بتایا ہے, جب فیملی والوں نے سے پوچھا ہے کہ جی کیا معاملہ تھا, تو وہ ایک تو یہ کہتا ہے کہ جی پیسے میں اس کو بھجواتا تھا, یہ کہتے تھے جی ہمیں تمہاری بیوی کا تم نے ہمیں محتاج کر دیا ہے, وہ ہمیں جتنے مرضی سے پیسے دیتی ہے. اس کے علاوہ قدیر ایک چیز کر سکتا تھا کہ وہ وہاں کا الگ سے اکاؤنٹ بنوا لیتا اور اس کو بھیجتا تو بہتر, یہ معاملہ ہو سکتا تھا. بٹ دیکھیں انفارچونیٹلی یہ سارا کچھ ہونا تھا. ایک تو یہ ہے جی آپ کے سامنے پیسوں کی نوعیت میں نے رکھ دی. قدیر کا یہ کہنا ہے کہ میری بیوی کے پاس یہ سارا معاملہ تھا. اچھا قدیر کیوں نہیں بول رہا؟ قدیر کی میں نے کچھ ریلیٹیوز کے انٹرویوز دیکھے ہیں, خالہ نے بھی ایک انٹرویو دیا, اس کی خالہ کا یہ کہنا ہے کہ جی قدیر یہ سمجھتا ہے کہ جی میں اب کیا بات کروں, میرا دل کرتا ہے کہ میرا کلیجہ پھٹ جائے, میرا نہ تو گھر رہا ہے, نہ ماں اور فیملی رہی ہے, نہ بیوی رہی ہے, کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس تو باقی, تو میں اس پہ کیا بات کروں. میں آپ کو سنوا دیتا ہوں. وہ یہ کہتا ہے کہ کھلی کچہری لگواؤ اور ان کو میرے سامنے لاؤ اور میں فیصلہ کروں کہ ان کا کرنا کیا ہے, میں ہی خود ان کا فیصلہ کروں. میں یہ چاہتا ہوں کہ انہوں نے میری بیوی کے ساتھ جو کچھ کیا ہے وہ میں ان کے ساتھ کروں. کیونکہ قدیر خود نہیں بول رہا, فیملی والوں سے جو بات کر رہا ہے, کہ ان کی بھابھی جو ہے جو زارا کی ہے, اس نے جو انٹرویو دیا ہے, مدثر بھائی ہے ہمارے دوست یوٹیوبر ہیں, انہوں نے وہاں پہ ان کی بھابھی کا انٹرویو کیا. ان کا چھوٹا سا کلپ آپ کو سناتا ہوں تاکہ آپ کو جو میری باتیں ہیں اس کا بھی اندازہ ہو جائے کہ اس طرح کی باتیں جو ہے ان کی فیملی والے قدیر کو لے کر رہے ہیں کہ جی قدیر جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر کیا موقف رکھتا ہے. پھر آگے اس کے اوپر تھوڑی سی بات بھی کر لیتے ہیں. حسن کیوں نہیں بول رہا, وہ کیوں نہیں میڈیا پہ آ رہا, ہمیں بھی اسی کا غصہ ہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ میری حسن سے بات ہوئی ہے, حسن کہہ رہا ہے کہ میں کیا بات کروں, میرا تو دل کرتا ہے کہ میرا کلیجہ پھٹ جائے اور میں مر جاؤں. حسن کہہ رہا ہے کہ میں کلیجہ پھٹ جائے اور میں مر جاؤں, میں کیا بات کروں. بالکل نہ گھر رہے, نہ سسرال رہے, نہ بیوی رہی ہے, بچہ ہے وہ مسکین ہو گیا, باپ تو سر پہ ہے لیکن بچہ تو مسکین ہو گیا جس کو ماں ہی نہیں مل رہی ہے. وہ کہتے ہیں ایک ہی بچہ ہے محمد شافع. اب وہ اس بچے کا یہ کہنا ہے کہ آپ لوگ کھلی کچہری لگاؤ, میرے ملزمان کو میرے سامنے رکھو, پھر میں آپ کو بتاتا ہوں ان کا کیا کرنا ہے. سن لیا آپ نے. ظاہر ہے یہ وہ پوائنٹس ہیں, یہ وہ چیزیں ہیں جو ان کی فیملی والے جو ہے اس حوالے سے بات کر رہے ہیں. وہ بتاتے یہی ہیں کہ جی جو خواتین تھیں, یہ جو گھریلو سیاست ہوتی ہے نا, یہ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں یہ بہت سے گھر اجاڑ دیتی ہے. بہت سے گھروں کے لیے یہ بہت بڑی مصیبت بن جاتی ہے. یہ نندوں اور بھابھیوں اور ساسوں اور بہوؤں کے آپس کے معاملات ہوتے ہیں نا, یہ ایک تو گھر کو اجاڑنے میں بہت بڑا کردار ہے. اور یہی ہوا ہے اس کیس میں, سب یہی ہوا ہے, کچھ بھی نہیں ہے اس میں. جلن ہے, حسد ہے, کیوں آ گئی ہے, خوبصورت کیوں ہے, پیسے اس کے پاس کیوں ہیں, بھائی اس کو کیوں اتنی محبت دیتا ہے, اس کے بچے اللہ نے اس کو بیٹے کیوں دے دیے ہیں. یہ مسائل جو ہے نا یہ ہمارے معاشرے میں لے ڈوبتے ہیں لوگوں کو, مر جاتے ہیں لوگ یہی چیزیں دل میں لے کر اور حسد اور جلن کی آگ میں جل کر. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی امان میں رکھے جی. یہ قدیر کا موقف جو انیشیل ہے وہ سامنے آیا ہے. والدہ سے اس کی ملاقات کے والے سے میں نے آپ کو بتا دیا تھا, اس کے بعد وہ خاموش ہے. پتہ نہیں اس کو ماں نے جو بھی کہا, اللہ بہتر جانتا ہے. ملاقات ضرور ہوئی ہے وہ جو مجھے پتہ ہے. بہرحال یہ چیزیں تھیں, میں نے کہا اس کیس کے حوالے سے آپ کے سامنے رکھ دوں, اور باقی کوشش کریں گے انشاءاللہ اس کے اوپر جو بھی چیزوں کے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ایک آخر میں درخواست آپ سے ضرور کروں گا. میں اکثر تو نہیں, بہت کم و بیش میں اکثر ان معاملات کے اوپر تو ویڈیوز کرتا ہوں, لیکن کم و بیش میں کسی ویڈیو کے حوالے سے کہتا ہوں کہ آپ اس کو ضرور دیکھیے گا, اور آپ نے اس ویڈیو کے اوپر آواز اٹھانی ہے. میری درخواست ہے آپ سے, میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے درخواست کرتا ہوں. ہم سب بچوں والے ہیں, ہم سب اولاد والے ہیں. 14 سال کا بچہ فیصل آباد میں, اس کی میں سٹوری آپ کو اگلی ویڈیو میں سناؤں گا. انڈے بیچتا تھا ابلے ہوئے, اور اس کو جو ہے بڑی بے دردی سے قتل کیا گیا. وہ درندے کون ہیں, انہوں نے کیوں ایسا کیا ہے, اگلی ویڈیو میں اس پہ کروں گا. اور یہ میں ویڈیو جو ہے وہ اب میں بھی اپنا فرض سمجھ کے کروں گا, اور آپ نے بھی اپنا فرض سمجھ کے اس بچے کے حوالے سے آواز اٹھانی ہے, کیونکہ یہ ہم سب کے بچے ہیں. 14 سال کا بچہ جس کو اتنی بے دردی سے مارا گیا, پھر اس کے بعد وجہ کوئی بھی نہیں تھی, یہی شیطان, جنسی زیادتی, مطلب یہی جو حرص و ہوس ہماری سوسائٹی میں ہے. اس طرح کے درندے سر عام پھر رہے ہیں اور ہمارے بچوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. خدارہ قدیر بچہ تھا, اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. میں ویڈیو اگلی کروں گا, اس کے اوپر لگاؤں گا بھی آج انشاءاللہ بڑے دل سے کروں گا. اور آپ نے اس کے لیے آواز ضرور اٹھانی اس بچے کے لیے, کیونکہ ٹرینڈ بن گیا ہے سوشل میڈیا کے اوپر لوگ بات کر رہے ہیں. تو خدارہ جو بھی پلیٹ فارم آپ کے پاس ہے, جو بھی ایپس, فیس بک پہ ہیں, سوشل میڈیا پہ ہیں, کہیں پہ بھی ہیں, خود سے بات کر سکتے ہیں تو لوگوں کو بتائیں کہ یار یہ زیادتی ہوئی ہے.
اللہ سب کے بچوں کو اپنی زمان میں رکھے. مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے, اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو, اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے. اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے, مظلوموں کو انصاف ملے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ ملاقات ضرور ہوگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.